बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद। अज़ीज़ान गिरामी, कुछ दिन कबल एक मुनाजरा हुआ जिसका उन्वान था अफजल कौन। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु सरकार, हज़रत सैयदुना अलीजुल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, इन दोनों हस्तियों में से अफजल कौन सी हस्ती है? जनाब मौला अली शेर खुदा, जनाब सैयदुना अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हुमा, इन दोनों हस्तियों में से अफजल कौन सी हस्ती है? इस मौजू पर, इस उन्वान पर एक मुनाजरा हुआ जिसमें अहल सुन्ना व जमात के तर्जुमान थे जनाब फ़ख्रुस सादात मुहक्किक अहल सुन्नत मुनाज़िर इस्लाम हज़रत अल्लामा मौलाना पीर सैयद जुल्फ़कार शाह साहब गिलानी, और दूसरी जानिब जो अहल तशय्यो के तर्जुमान थे जनाब मौलवी यासीन राफसी साहब, और इस मुनाजरा के जो मेज़बान थे वो जनाब उवैस रब्बानी साहब हैं। अज़ीज़ान गिरामी फ़कीर, अपनी आज की इस मुख्तसर वीडियो में इस मुनाजरे का जो हिस्सा अव्वल है, पार्ट 1, उस पर अपना तबसरा अवाम अहल सुन्नत की बारगाह में पेश करने की सआदत हासिल करेगा। अवाम अहल सुन्नत की बारगाह में कुछ मारूज़ात पेश करने की सआदत हासिल करूँगा। अज़ीज़ान गिरामी, कबल इससे कि फ़कीर अपना तबसरा मारूज़ात गुज़ारिशात अवाम अहल सुन्नत की बारगाह में पेश करे, अवाम अहल सुन्नत को और बिलखुसूस मुनाज़िर इस्लाम मुहक्किक अहल सुन्नत फ़ख्रुस सादात हज़रत अल्लामा मौलाना पीर सैयद जुल्फ़कार शाह साहब गिलानी को इस मुनाजरा में अज़ीमुश्शान फ़तह याबी पर मुबारकबाद पेश करता हूँ कि हज़रत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया ने अहल सुन्ना व जमात की तर्जुमानी का हक़ अदा कर दिया है कि अहल तशय्यो के तर्जुमान जो हाथों को लहरा कर गला फाड़ फाड़ के ये कहा करता था कि मेरे पास इतने दलाइल हैं, मेरे सामने तो कोई आए मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा, इतनी हदीसें हैं मेरे पास इस दावा पर, इतनी कुरानी आयात हैं, मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। लेकिन दुनिया ने देखा इस वीडियो के अंदर कि हज़रत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया ने इस शिया तर्जुमान मौलवी यासीन राफजी को वाज़ेह शिकस्त दी। हम हज़रत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया को जितनी मुबारकबाद पेश करें, इस पर जितना खिराज तहसीन पेश करें उतना कम है। अज़ीज़ान गिरामी, सबसे पहले आप ये बात जहन में रखें, मौलवी यासीन राफसी साहब जो इस मुनाजरा में शियों के तर्जुमान थे, उनका अहल सुन्ना व जमात से कोई ताल्लुक नहीं है। ये बात आप अपने जहन में बिठा लें। ये इसलिए बयान कर रहा हूँ कि बहुत सारे दोस्त जो मौलवी यासीन राफसी साहब की हरकात व सकनात से वाकिफ़ नहीं थे, इनके कामों से वाकिफ़ नहीं थे, इनकी बोंगियों से, इनकी हमाकतों से वाकिफ़ नहीं थे, वो इसको सुन्नी समझ रहे थे। ज़ाहिर है ये अपने आप को सुन्नी सुन्नी कहलवाता है, तो वो इसके धोखे में आ जाते हैं। तो ये बात आप ज़हन में रखें कि मौलवी यासीन राफसी साहब का सुन्नियत से कोई ताल्लुक नहीं है, अहल सुन्ना व जमात से इसका ताल्लुक नहीं है, ये अहल तशय्यो का तर्जुमान है। अगर ये अहल सुन्ना व जमात का बंदा होता, क्या इस मौजू पर यह गुफ्तगू करता कि हज़रत मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम शेखैन करीमैन से अफजल हैं? आप यहाँ से फैसला फरमा लें, क्या ये इस मौजू पर गुफ्तगू करता, मुनाजरा करता? हम अहल सुन्ना व जमात का ये अकीदा है, सैकड़ों कुतुब के अंदर हजारों उलमा मुहद्दिसीन मुहक्किकीन सादात किराम जनाबे सैयदना मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम आपसे लेकर जनाबे गौसे आजम और फिर जनाबे गौसे आजम रदियल्लाहु ताला अन्हु
اس سے پہلے بلکہ حضرت سیدنا داتا علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر غوث اعظم، اور پھر حضرت سید محمد بندہ نواز گیسو دراز، سید یوسف حسینی راجہ رحمہ اللہ کے لخت جگر، سید میر عبد الواحد بالگرامی رحمہ اللہ، اور پھر امام المحققین حضور سیدنا تاج دار گولڑا حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار آپ تک، اور پھر آپ سے لے کر اس مناظرہ کے عظیم فاتح جناب آل نبی اولاد علی عظیم محقق حضرت پیر سید ذوالفقار شاہ صاحب گیلانی تک. یہ اس لیے میں نام لے رہا ہوں کہ اس مناظرہ کے جو فاتح بھی ہیں اور مناظر تھے وہ عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ سید بھی ہیں، گیلانی سید ہیں. ان تک تمام علماء محققین سادات کا یہ موقف رہا ہے کہ حضرت سیدنا مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ سرکار باوجود لاکھوں شانوں کے، باوجود آپ کی عظمتوں کے، رفعتوں کے، آپ کے لاکھوں فضائل و مناقب، ہماری کیا زبانیں ہیں یار، ہم کیا آپ کے مناقب، آپ کے فضائل بیان کر سکتے ہیں. باوجود ان تمام شانوں کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار آپ سے افضل نہیں ہیں. حضرت ابو بکر صدیق، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار سے افضل ہیں. یہ ہم اہل سنہ و جماعت کا عقیدہ ہے اور ہماری سینکڑوں کتب کے اندر موجود ہے. اگر یہ بدبخت جاہل انسان مولوی یاسین رافضی شیعہ ترجمان اگر سنی ہوتا، کیا یہ اس موضوع پر گفتگو کرتا، مناظرہ کرتا؟ آپ خود فیصلہ فرما لیں. لہٰذا اس کا سنیت سے کوئی تعلق نہیں ہے. دوسرے نمبر پر ایک خاتون نے جب ٹی وی کے اوپر حضرت مولا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کی صداقت پر اعتراض کیا، آپ کی شان میں زبان تان کو دراز کیا، تو اس بدبخت یاسین رافضی نے اپنے ایک بیان میں اس خاتون کو بہن کہا. پھر بھرے مجمع میں، اہل تشیع کے مجمع میں اس نے فون کال کی اور اسے خراج تحسین پیش کیا. کس بات پر؟ کہ جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی شان میں گستاخی کی ہے، زبان تان کو دراز کیا ہے، آپ کی صداقت پر اعتراض کیا ہے. اس بات پر اس نے فون کیا، خراج تحسین پیش کیا. سوشل میڈیا کے اوپر یہ ویڈیوز موجود ہیں. آپ یہاں سے بھی اندازہ لگا لیں کہ یہ بندہ سنی ہو سکتا ہے. دو باتیں. تیسرے نمبر پر اگر آپ نے یہ مناظرہ جو حضرت قبلہ سید ذوالفقار شاہ صاحب گیلانی سے ہوا، یہ مناظرہ آپ نے دیکھا ہے، تو اس مناظرہ کی ابتدا میں ہی اس بندے نے یہ کہا کہ مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کی جو افضلیت ہے وہ اہل سنہ و جماعت کے نزدیک نہیں ہے. دعویٰ اس کا کچھ اور تھا. جب حضرت قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اس کی گرفت فرمائی اور لاجواب سوالات قائم کیے تو اس نے کہا کہ آپ سنیت کا لفظ نکال دیں. تو جب یہ سنیت نہیں ہے کہ مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت جناب ابو بکر صدیق جناب فاروق اعظم سے، تو سنیت کا ٹھیکیدار کیوں بنتا ہے؟ تمہیں کس نے سنیت کا ماموں بنایا ہے؟ بندہ اس سے پوچھے، اس بدبخت سے. اس نے خود یہ کہا کہ یہ سنیت نہیں ہے جناب مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی افضلیت. یہ تین باتیں میں نے یہاں پر بیان کی ہیں اس کی، کہ یہ بندہ سنی نہیں ہے، اہل سنہ و جماعت سے اس کا تعلق نہیں ہے، یہ اہل تشیع کا ترجمان ہے. ہاں، پیسے بٹورنے کے لیے، اپنی پبلسٹی کے لیے ادھر بھی ہاتھ مارتا ہے، ادھر بھی ہاتھ مارتا ہے، جہاں سے اس کو کچھ روپے مل جائیں، ٹکے ملیں، بس یہ بندہ ادھر. یہ اس کی منافقت، اس کی
چال بازی، اس کی یہ دھوکہ بازی ہے۔ لہٰذا ابتدا میں ہی آپ یہ ذہن میں بٹھا لیں، یہ سنی نہیں ہے، یہ اہل تشیع سے تعلق رکھتا ہے، انہی کا ترجمان ہے، جیسا اس نے اس مناظرہ میں اہل تشیع کے ترجمان ہونے کی حیثیت سے شرکت کی ہے۔ عزیزان گرامی، جہاں تک اس مناظرے کا تعلق ہے، حضرت قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے جو گفتگو کی اس میں، وہ قرآن و حدیث، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، منہج اہل سنہ و جماعت کے مطابق آپ نے گفتگو کی۔ ظاہر ہے جو سنی ہے تو اس نے سنی علماء، محققین، مفسرین، علماء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار، قرآن و حدیث سے گفتگو کرنی ہے۔ جب کہ مولوی یاسین رافضی صاحب دعویٰ ان کا کچھ تھا، جناب نے دلائل کچھ اور پیش کیے۔ یوں سمجھے کہ جناب نے اپنے دعویٰ کے مطابق کوئی ایک دلیل بھی پیش نہیں کی۔ مثال کے طور پہ مولوی یاسین رافضی صاحب کا یہ دعویٰ تھا کہ جناب مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ سرکار کی جو افضلیت ہے شیخین کریمین پر، وہ اللہ کے قرآن سے ثابت ہے۔ مناظرہ کے اندر جناب نے ایک آیت ایسی پیش نہیں کی جس میں جناب مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی افضلیت شیخین کریمین پر ثابت ہو، ایک آیت بھی ایسی پیش نہیں کی۔ یار اتنا بڑا دعویٰ کیا اور جناب کے دلائل سب کے سب قیاسی، عجیب بات ہے یار۔ یہ مناظرے کا میدان ہے، خطابت کا میدان نہیں ہے۔ یہاں پر ہاتھ لہرا کر لفاظی میں گفتگو کرنا، گلا پھاڑ پھاڑ کے، جناب یہ خطابت میں چلتا ہے، مناظرہ میں نہیں چلتا۔ مناظرہ میں حوالہ جات، دلائل، اصول سے بات کی جاتی ہے، اصول و ضوابط سے۔ جہاں دل کیا کوئی بات کر دی، بھئی یہ میدان مناظرہ ہے۔ تو جناب نے جتنی بھی آیات پیش کی ہیں، ایک آیت اپنے دعوے پر پیش نہیں کی۔ جناب کا دعویٰ یہ تھا مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم شیخین کریمین سے افضل ہے، کوئی ایک آیت پیش نہیں کی جناب مولا علی شیر خدا کی افضلیت پر۔ اسی طرح مولوی یاسین رافضی صاحب نے یہ دعویٰ میں لکھا کہ حدیث، یعنی حدیث کی روح سے مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی افضلیت شیخین کریمین سے۔ مولوی یاسین رافضی صاحب نے ایک بھی حدیث پاک ایسی پیش نہیں کی، صحیح حدیث، کہ جس میں مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کا افضل ہونا جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے ثابت ہو۔ جتنی بھی روایات جناب یاسین رافضی صاحب نے پیش کی ہیں، یا تو من گھڑت ہیں، بے سند موضوع، یا آپ کی فضیلت پر مبنی ہے۔ فضیلت کا تو کوئی بھی انکار نہیں کرتا۔ اللہ کے فضل و کرم سے اس مناظرہ میں جتنی فضیلت حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی حضرت قبلہ شاہ صاحب نے بیان کی ہے، اتنا میرے خیال سے یاسین رافضی صاحب نے اپنی زندگی میں بیان نہیں کی ہوگی۔ اور بھائی یہ فضیلت موضوع نہیں ہے، افضلیت موضوع تھا۔ اس جاہل کو تو اتنا بھی پتہ نہیں ہے کہ ہم باس مناظرہ کس میں کر رہے ہیں، فضیلت میں کر رہے ہیں یا افضلیت میں کر رہے ہیں۔ لہٰذا یہ بھی حضرت قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے فتح یاب ہونے کی واضح دلیل ہے کہ حضرت قبلہ شاہ صاحب اس سے مطالبہ کرتے رہے کہ کوئی قرآن کی آیت، کوئی صحیح حدیث جو افضلیت پر دلالت کرے جناب مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کی، ایک بھی اس نے پیش نہیں کی۔ بھائی میں حافظ قرآن ہوں الحمدللہ، میں قرآن پاک کی سینکڑوں آیات اس ویڈیو میں پڑھ کے آپ کو پورا قرآن پاک الحمدللہ اس ویڈیو میں پڑھ کے سنا سکتا ہوں۔ عوام کو کیا پتا میں کس بات پر یہ قرآن پاک پڑھ رہا ہوں۔ قرآن پاک کی آیات کا مفہوم
आयात के मफाहिम या तशरीह उलमा जानते हैं, मुहक्किकीन जानते हैं, मुफस्सिरीन जानते हैं, जो कुरान और हदीस से शगफ रखने वाले हैं, मुतालिया करने वाले हैं, वो जानते हैं कि ये आयत किस बारे में है। ये जितनी भी आयात पढ़ते रहे, कोई एक आयत भी मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हु सरकार की अफसलियत पर नहीं थी। और फिर जनाब की हमाकत पर हमाकत, जिहालत पर जिहालत यह है कि जनाब ये कहते हैं कि जो अफजलियत का मेयार है वो ज्यादा इल्म वाला होना है। तो फिर शैतान के बारे में आप क्या कहेंगे? ये इल्जामन बात कर रहा हूं। शैतान के पास कितना इल्म है? क्या यासीन राफसी साहब शिया तर्जुमान शैतान को अपने से फजीलत वाला मानने के लिए तैयार है? शैतान के पास कितना इल्म है? क्या यासीन राफसी साहब अपने से ज्यादा शैतान को फजीलत वाला मानते हैं? यहां से आप अंदाजा लगा लें कि ये कितनी बड़ी जनाब की बोंगी है, हमाकत है, जिहालत है जो इस मुनाजरा में बकी है। और हजरत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने इस पर बड़ी जबरदस्त गिरफ्त फरमाई, लेकिन ये ढीठ आदमी था, जहल आदमी था, इसे क्या पता मुनाजरा क्या होता है। ये भी हजरत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया के फतह याब होने की और मौलवी यासीन राफसी साहब के शिकस्त खोरदा होने की वाज़ेह दलील है। इसके बाद जनाब यासीन राफसी साहब ने यह दावा किया था सहाबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन, अहले बैत अतहार रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमाइन, हजरत मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु सरकार की अफसलियत के कायल थे। कोई एक बात, एक दलील अपने इस दावे पर जनाब पेश नहीं कर सके। जनाब अब्दुल्ला बिन उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु, उनसे भी हदीस पाक ये मरवी है, जनाब मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु सरकार का अपना फरमान कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु अफजल हैं उनसे। ये अहले बैत अतार साहबा किराम रिदवानुल्लाहि अलैहिम अजमाइन का अकीदा था। जनाब बड़ी बेशर्मी से हजरत मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु सरकार को हजरत अबू बकर सिद्दीक और जनाब फरूक आजम से अफजल बतला रहे हैं, एक दलील भी अपने दावा के मुताबिक पेश नहीं कर सके। ये भी हजरत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुल आलिया के फतह याब होने की और मौलवी यासीन राफसी शिया तर्जुमान के शिकस्त खोरदा होने की वाज़ेह दलील है। अजीजान गिरामी, इसके बाद मौलवी यासीन राफसी साहब की जिहालत आप समात फरमाए। हजरत मौला अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु सरकार आपकी फजीलत में रिवायात पेश करके जनाब ये कहते हैं कि फजीलत में, फजैल में ज़ईफ रिवायत भी मोतबर होती है। बंदा इससे पूछे कि कम बख्त बदबख्त इंसान, अगर ज़ईफ हदीस होती तो बंदा आगे गुफ्तगू करता। पहली बात यह है कि ये फजीलत, फजैल, शाह साहब ने फरमाया कि बात फजैल में नहीं हो रही, अफजलियत में हो रही है। पहली जिहालत इसकी देखे, फजीलत, फजैल और अफजल का ये फर्क मालूम, इसे पता ही नहीं था कि फजैल और अफजल में फर्क क्या है। और फिर बंदा इसे कहे कि बात अगर ज़ोफ की हद तक होती तो बंदा आगे गुफ्तगू करता। यहाँ तो रिवायात मौजू है, मन गढ़त है, बेसनद है। बार बार मुतालबा करते शाह साहब इसकी सनद पढ़ें, सनद पेश करें। जनाब बड़े बेशरम ढीठ आदमी थे भाई, इसे कुछ आए तो आगे बात करता। खिताबत का मैदान और है, मुनाजरा का मैदान और है। यह भी हजरत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया के फतह याब होने की वाज़ेह दलील। अजीजान गिरामी, इसके बाद हजरत किबला शाह साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया ने उसूल के मुताबिक मौलवी यासीन राफसी से यह सवाल किया इब्तिदा में कि जो सादात किराम, मुहक्किकीन उलमा, हजरत मौला अली शेर खुदा, हजरत गौसे पाक रदियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत दाता अली हुजवेरी रदियल्लाहु ताला अन्हु, सैयद मोहम्मद बंदा नवाज गैसुदराज, मीर सैयद अब्दुल वाहिद बिल गिरामी रहमहुल्लाह, हजरत पीर मेहर अली शाह, आला हजरत गोलड़वी रदियल्लाहु ताला अन्हु, ये जितने सादात किराम हैं, ये हजरत अबू बकर सिद्दीक, जनाब फरूक आजम रदियल्लाहु ताला अन्हु,
سرکار کی افضلیت کے قائل ہیں مولا علی پر، آپ کا دعویٰ ہے کہ مولا علی کی افضلیت قرآن و حدیث سے ثابت ہے، تو یہ حضرات قرآن و حدیث کے منکر ہوئے آپ کے مطابق، یعنی مولوی یاسین رافضی کے مطابق، تو ان پر حکم شرعی لگائیں۔ آپ دیکھیں اس کی جرت نہیں ہوئی کہ ان پر حکم شرعی لگاتا، اسے پتا تھا کہ اسے جوتیاں پڑنی ہیں، اس نے حکم شرعی نہیں لگایا۔ اب آپ خود فیصلہ فرما لیں کہ کون فاتح ہے اور کس کو شکست ہوئی ہے۔ یہ جتنے بزرگ ہیں اس بندے کو جو مولا علی سرکار رضی اللہ تعالی عنہ کو شیخین کریمین سے افضل مانے، افضل سمجھے، یہ حضرات اس کو گمراہ اور اہل سنت سے خارج قرار دیتے ہیں۔ یہ جواب نہیں دے سکا۔ بھائی اس نے کچھ کتابیں پڑھی ہوتی، اصول و ضوابط کا اسے علم ہوتا تو یہ جواب دیتا، لیکن اس نے کہا کہ یہ میدان بھی خطابت کا ہے، بس ہاتھوں کو لہرا کر یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلاں ہو گیا، اتنی دلیلیں میرے پاس۔ اسے کچھ پتا ہوتا تو جواب دیتا۔ یہ اب حضرت قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے فتح یاب ہونے کی واضح دلیلیں جو آپ نے سماعت فرمائی ہیں، اور پھر آپ جناب کی علمی حالت کا اندازہ یہاں سے لگائیں۔ حضرت قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے اس کا مبلغ علمی دیکھنے کے لیے اس کے سامنے کتاب رکھی کہ بھئی یہ عبارت ذرا پڑھ کے سنائے، عوام کو بھی پتہ چلے، لیکن یہ وہ عبارت نہیں پڑھ سکا۔ بھئی کیسے پڑھتا؟ اس نے کبھی یہ کتابیں پڑھی ہوں تو، کبھی ان کتابوں سے پالا پڑا ہو تو اس نے عبارت پڑھنا تھی۔ اور آگے سے جو میزبان تھے جناب اویس ربانی صاحب، وہ فخری انداز میں کہہ رہے ہیں بڑے دھڑلے سے، یہ مجھے دے دے میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ جی کیا بات ہے، کیا کہنے۔ بھئی یہ حالت ہے یاسین رافضی صاحب کی، اور بات کرتے ہیں جناب ابوبکر صدیق، جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، بکواسیں کرتے ہیں صحابہ کی شان میں، گستاخیاں کرتے ہیں، اعتراض کرتے ہیں علماء حق اہل سنت و جماعت سادات کرام پر۔ یہ چند باتیں فقیر نے عوام اہل سنت کی بارگاہ میں پیش کی ہیں، اپنا تبصرہ عوام اہل سنت کے سامنے رکھا ہے۔ آپ فیصلہ فرما لیں کہ اللہ رب العزت نے کتنی عظیم فتح اہل سنت و جماعت کو عطا فرمائی ہے، حضرت قبلہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو عطا فرمائی ہے، اور آج رافضیت کے گھروں میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے کہ اس مولوی یاسین رافضی کو کتنی واضح شکست ہوئی۔ اسی لیے کوئی ان کا پڑھا لکھا مولوی سامنے نہیں آ رہا، اسے بھی پتہ ہے اصولی طور پہ دلائل کے میدان میں مولوی یاسین رافضی صاحب ہار چکے ہیں، اور حضرت قبلہ شاہ صاحب زیدہ شرفہ کو اللہ تعالیٰ نے عظیم فتح عطا فرمائی ہے۔ میں آخر میں یہی کہوں گا مولوی یاسین رافضی صاحب کے لیے کہ مرنے سے پہلے اے یاسین رافضی کر لے تو اس بات پر غور، خطابت کا میدان اور ہے، مناظرے کا میدان اور